حسن و حسین ہے پھول ان کے، جن کا یہ ایمان ہے وہ بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ۔ حسن و حسین ہے پھول ان کے، حسن و حسین ہے پھول ان کے، ان میں ہے آداب ان کی، لفظ میرے ہیں بات ان کی، پڑھتا ہوں میں نعت ان کی، لفظ میرے ہیں بات ان کی۔ آل نبی اور اہل بیت، آل نبی اور اہل بیت، پاک ہیں سب سادات ان کی، پاک ہیں سب سادات ان کی، لفظ میرے ہیں بات ان کی۔ سارے مل کر پڑھتا ہوں میں نعت ان کی، لفظ میرے ہیں بات ان کی۔ دشمن ذرا کہو سبحان اللہ، ایک پیغام ہے دشمنان صحابہ کے لیے، کیا پیغام ہے ذرا توجہ کرنا۔ شاعر کہتا ہے دشمن اصحاب سے کہتا ہوں، دشمن اصحاب سے کہتا ہوں، قرآن میں دیکھو صفات ان کی، قرآن میں، سارے مل کر کہیں قرآن میں دیکھو صفات ان کی، لفظ میرے ہیں بات ان کی، پڑھتا ہوں میں نعت ان کی، لفظ میرے ہیں بات ان کی۔ جنگ کر گئے خوب اطاعت ان کی، کر گئے خوب اطاعت ان کی، لفظ میرے ہیں بات ان کی، پڑھتا ہوں میں نعت ان کی، لفظ میرے ہیں بات ان کی۔ آخری شعر آپ کی نظر کرتا ہوں، ذرا بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ، اور بلند آواز سے۔ شاعر کہتا ہے حشر میں صفدر جھومے گا، حشر میں صفدر جھومے گا، حشر میں صفدر جھومے گا، جب ہوگی ملاقات ان کی، جب ہوگی ملاقات ان کی، لفظ میرے ہیں بات ان کی۔ ایک بار سارے مل کر کہہ دینا پڑھتا ہوں۔